جس دلالت سے، جس گمراہی سے اس زمانے میں ہمیں واسطہ ہے، یہ جہالت کے شکم کی پیداوار نہیں ہے، یہ علم کے شکم سے پیدا ہوئی ہے، علم کے آغوش میں پروان چڑھی ہے، اور اس علم نے جو ساز و سامان اسے بخشا ہے اور اس کی توانائیوں کو جو علانی عطا کی ہیں، وہ تمام کی تمام اس کی قوتیں جو ہیں وہ اس نور حق کو بجھانے کے لیے صرف ہو رہی ہیں۔ اے غلامان محمد عربی، ان تمام باطل کی قوتوں کو، ان تمام علم کے ہتھیاروں کو، ان تمام ایسی توانائیوں کو محمد عربی کا نام لے کر خاک سیاہ بنا دینا، اور اس باطل کا نام صفحہ ہستی سے ہمیشہ کے لیے مٹا دینا، یہ مقصد ہے غلامان محمد عربی کی غلامت کی۔